نحمده ونصلي ونسلم على رسول النبي الكريم سيدنا محمد الياس عطار قادری رضوی وفیانو کی جانب سے تمام عاشقان صحابہ و اہل بیت کی خدمات میں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے. حضرت مولا مشکل کشا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم پر میرے ماں باپ قربان، میں قربان، میری آل قربان، میری آئندہ نسل قربان، بڑا مقام ہے ان کا. سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے درمیان جو معاملات ہوئے اس میں سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجتہادی خطا تھی، یہ اہل سنت کا موقف ہے اور میں اس سے بالکل متفق ہوں. رائے یہ کہ میں نے یہ نعرہ لگایا تھا بے گناہ بے خطا، تو اس میں میری مراد یہ تھی کہ خطائے معصیت سے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ محفوظ ہیں، خطائے اجتہادی اس سے مراد نہیں تھی، لیکن بعض لوگوں کو اس میں غلط فہمی ہو گئی. تو اس لیے خیر خواہی امت کے جذبے کے تحت یہ نیت میں نے کی ہوئی ہے کہ انشاءاللہ آئندہ یہ نعرہ میں نہیں لگاؤں گا، اگرچہ اس نعرے میں شرعی گرفت نہیں ہے، تو علماء اہل سنت سمجھتے. میں جو کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں مراد چونکہ خطائے اجتہادی سے تو پاک میں نے کہا ہی نہیں ان کو، بے گناہ بے خطا ہے نا، خطائے معصیت سے یہ پاک ہیں الحمدللہ. یہ تو اہل سنت کا عقیدہ ہے. اللہ کریم ہم سب کو صحابہ و اہل بیت کا وفادار رکھے، انہی کی محبت پر زندہ رکھے، انہی کی محبت پر ایمان و عافیت کے ساتھ مدینے میں بس صورت شہادت محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جلووں میں موت نصیب کرے، جنت البقیع مدفن ہو جنت الفردوس میں، پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ و اہل بیت کا پڑوس نصیب ہو. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.